حضرت علامہ اقبال فرماتے ہیں، فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ دا انڈیویجول از فرام اے کنیکٹڈ نیشن، دیر از نتھنگ لیفٹ ان دا ریور اینڈ دیر از نتھنگ آؤٹ سائڈ دا ریور۔ اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں، اقبال نے اس شاعری کا ربط جو ہے اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، وا تاسم بحب اللہ جمیم ولا تفرقو، اور سب مل کر اللہ کے دین کی رسی کو تھام لیں، اللہ کے دین کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور آپس میں فرقوں میں نہ بٹیں۔